कैसे मीडिया को डील करना है, कैसे सिविल सोसाइटी में जाना है, ये दो ऐसी सियासी जमातें हैं जो कि जिनकी इस हवाला से बाकायदा तरबियत है और इनके जो कारकुन हैं वो इस हवाला से हमेशा अपनी ज़िम्मेदारियां अदा करते हैं। रिजवान दिलदार साहब, मुमताज़ शाह साहब, रज़ाक सलीमी साहब, इसी तरह मुस्तफ़ा गराया साहब, इन सब दोस्तों से शाह साहब भी मेरे बड़े ज़रीना दोस्त हैं, हमारी बहन भी तशरीफ़ लाई हैं। इनसे हमारा जो ताल्लुक़ है ये ज़ाती नोयत का भी है। ये हमा वक्त हमारी खुशियों में हर जब भी प्रेस क्लब की कैबिनेट चेंज होती है तो हमेशा ये तशरीफ़ लाते हैं और उससे हमें ये एहसास होता है कि हम भी इस सोसाइटी का हिस्सा हैं और इसमें हमारी एक से है, एक गुडविल है। तो मैं इन सब अहबाब का जो इस वक्त में शरीक हैं, जो यहाँ पर तशरीफ़ लाए, इनका बेहद ममनून हूँ, इनका बेहद मशकूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये गुजरात के सहाफ़ियों की खुशियों में इसी तरह आने वाले वक्तों में भी शरीक रहेंगे। बहुत शुक्रिया। फादी की बात करना है आपके को खान साहब की तकरीर के दौरान आमिर नदीम साहब ने हमें जान किया, इनको भी शामिल कहते हैं। सीनियर सहाफ़ी राजा रियाज साहब से गुजारिश है कि वो मेहमानों को शामिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब रिजवान दिलदार साहब, जनाब अली, जनाब मेरे आज जैसा कि चीना साहब ने बताया है कि हमारे यहाँ पीपल्स पार्टी के साथ आता है और पीपल्स पार्टी ने हर दौर में प्रेस क्लब में कामयाब होने वालों को जो मुबारकबाद दी है। मैं समझता हूँ कि ये रिश्ते बड़े मजबूत हैं और इन रिश्तों को ऐसे ही रहना चाहिए। हम आपका दिल से खुश आमदीद कहते हैं कि आपने प्रेस क्लब में आके हमें ये जो कैबिनेट है इसको मुबारकबाद दी। बहुत शुक्रिया। मैं मुल्तमिस हूँ पाकिस्तान पीपल पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्तफ़ा गराया साहब से वो अपने ख्याल दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सब तो पहले अपनी तरफों और अपने जिहड़ा वफद साडे नाल आया है उहदी तरफों गुजरात प्रेस क्लब की नौ मुंतखब कबीना सदर सैयद वकार हुसैन गिलानी साहब, जनरल सैकटरी राजा तैमूर तारक साहब, सीनियर नायब सदर इहसान चीना साहब और बाकी तमाम मेंबरान नूं मुबारकबाद पेश करना और दुआ भी करना कि ये जिहड़ी नौ मुंतखब कबीना बनी है ये गुजरात प्रेस क्लब नूं चार चांद लगाए दी और मुआशरे दे विच जिहड़े मसाइल ने उन्हां नूं अवलीन तरजीह दे दी। दरअसल साडे आने का मकसद ये है कि सहाफत ते सियासत दो ऐसे सतून ने जिहड़े एक दूसरे तो जुदा नहीं हो सकते। असी ये हर साल इत्थे आउंदे आ, जिहड़ी भी कबीना नवीं बनदी है गुजरात प्रेस क्लब की, असी उन्हां दे एजाज़ विच आके प्रेस क्लब दे विच मुबारकबाद पेश करने आ और ये एजाज़ इंशाअल्लाह ताला असी जारी रखांगे। हर साल अगों भी इंशाअल्लाह ताला आउंदे रहांगे। अज दे मुश्किल दौर दे विच सहाफत का किरदार बहुत ज़्यादा अहमियत का हामल है। एक छोटी जी मिसाल कि कुछ अरसा पहले चक बूले दे विच एक छोटे जे बच्चे का वाक़या होया और मीडिया ने ऐसा किरदार अदा किया कि चीफ मिनिस्टर पंजाब नूं गुजरात आउणा इत्थे पिया और उन्हां दी दाद रसी हुई। ये मीडिया का किरदार है कि इस मुश्किल दौर दे विच हर बंदे नूं ओहदी हकूक ओहदी दलील तक पहुँचाते हैं। मैं दुआ करना कि अल्लाह ताला जिहड़ी एक कबीना बनी है उन्हां नूं मेहनत सबर और लोगों के मसाइल हल करने की तौफीक दे। बहुत शुक्रिया जी। मुस्तफ़ा गराया साहब मीडिया के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार कर रहे थे। बिल्कुल जी, अब बिल्कुल बजा कहा आपने। जो मीडिया का किरदार है वो नहायत अहम है। तमाम इदारों के चेक एंड बैलेंस और आवाम में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए अगर कोई इदारा है पाकिस्तान में तो वो मीडिया है। बिला तख़ीर मैं अब दावत खिताब देता हूँ इफ़त मुमताज़ शाह साहिबा को, वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। मैं सबसे पहले तो अपने सारे भाइयों को मुबारकबाद देती हूँ और दिल से उनका एहतराम करती हूँ। जिस तरह मुस्तफ़ा ने कहा है कि हमारा और आपका ताल्लुक़ दायमी है, कदीमी है, हमेशा से। और मैं ख्वाहिश करती हूँ कि जिस तरह इस वक्त कबीना अच्छी, सच्चे और सुच्चे लोगों की बनी है, इंशाअल्लाह ऐसे ही रहे और हमारे और आपके ताल्लुकात भी बाहम इसी तरह रहे। बहुत मेहरबानी। बहुत शुक्रिया जी। आमिर नदीम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब सदर वकार हुसैन गिलानी
जनरल सेक्रेटरी राजा तैमूर साहब, सीनियर नायब सदर हसान शीना साहब, नायब सदर कंबर इजाज शाह साहब और सजाद हैदर साहब को बड़ी मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मुझे ये बड़ी उम्मीद है कि बहुत अच्छी ये टीम बनी है, बड़े समझदार लोग हैं और सहाफ़त के सही मानों को समझते हैं। तो जैसे गुराया साहब ने बात की कि सियासत और सहाफ़त का चौधरी दामन का साथ है, जिस तरह मुस्बत सियासत होती है इसी तरह ही सहाफ़त होती है। अगर मुस्बत सहाफ़त होगी तो माशरे के अच्छे मसाइल वो सही तरह उजागर होंगे। तो मैं इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि ये टीम बहुत अच्छा काम करेगी और प्रेस क्लब की इज़्ज़त में इजाफा करेगी। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आमिर साहब, बड़े अच्छे अंदाज से ख्यालात का इजहार किया। अब मैं इस शख्सियत को इजहार ख्याल की तरफ कहने जा रहा हूँ, वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, पाकिस्तान पीपल पार्टी के नहायत ही सीनियर कारकुन हैं और हर दौर में मरकज़ी क़यादत के साथ बाहम मशवरे में और हर तरह की दूसरी एक्टिविटीज़ में सफ़े अव्वल में शामिल रहे। और मैं समझता हूँ कि हमारी खुशनसीबी है कि ऐसे सीनियर कारकुनान भी पार्टी में मौजूद हैं जो आने वाले लोगों को भुट्टो के ज़माने का या बीबी के ज़माने के हवाले से पार्टी की कारकर्दगी आंखों देखा हाल भी बता सकते हैं। तो मैं दावत ख़िताब देता हूँ अब्दुल रज़ाक सलीमी साहब को अपने ख़यालात का इज़हार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से गुजरात प्रेस क्लब की नौ मुंतखब काबीना को मुबारकबाद पेश करता हूँ और काबीना के जितने भी साथी हैं, ये जिस तरह इन्होंने कहा कि रज़ाक सलीमी साहब पार्टी पे अबू रखते हैं, तो मौजूदा जो काबीना है इसके सारे ही साथी जो हैं ये मंजे हुए सहाफ़ी हैं। बहुत अच्छी टीम बनी है और ये एक अमल होता है। जब हम यूरोप की अक्सर मिसाल देते हैं कि यूरोप में ये हो गया, लेकिन यूरोप का वो दौर भी था जब वहाँ पे घुटने घुटने खून बहा। वक्त के साथ जब एक प्रोसेस होता है तो प्रोसेस के साथ फिर वो चीज़ें रिफ़ाइन होती हैं। और प्रेस क्लब का गुजरात का जो सफ़र है ये जब से शुरू हुआ है तो इतना ज़्यादा अर्सा नहीं हुआ। मेरी अपनी माजी करीब की बात है कि जब इस बिल्डिंग की बुनियाद रखी गई तो कुर्बान ताहिर साहब मरहूम, असगर गुराल साहब, एस.ए. मुंशी साहब, उसके बाद डॉक्टर साहब, डॉक्टर शेख इकबाल साहब, मुश्ताक नासिर साहब, बहुत इफ्तिखार भट्ट साहब जंग से थे वो उस वक़्त, और राजा तारक साहब मशरक से थे। जज्बा उस वक़्त मंथली मैगज़ीन हुआ करता था। तो इन तमाम दोस्तों ने प्रेस क्लब की बुनियाद रखी। तो मुझे चूँकि सहाफ़त के साथ शौक़ भी था, सियासत के साथ साथ, तो मैं अपने शौक़ के लिए, मेरा घर भी साथ है, तो जब इसकी बुनियादें रखेंगी तो हम सारा दिन यहाँ पे आके बैठ के मिस्त्रियों के साथ उनसे काम करवाया करते थे। इस प्रेस क्लब की बुनियादों से आज तक मेरा ताल्लुक़ जो है वो प्रेस क्लब के साथ दिन ब दिन मजबूत होता गया। और मुझे जब प्रेस क्लब की अच्छी एक्टिविटी होती है, जब प्रेस क्लब में बेहतरी आती है, जब प्रेस क्लब का कोई भी काम होता है, तो मुझे ज़ाती तौर पे इसकी बहुत ज़्यादा खुशी होती है। मैं घर बैठे खुश होता हूँ कि यार असी उत्थे जो प्रेस क्लब बनता सी ते सारी दिहाड़ी बह के ते मजदूरों को कुर्सियाँ ढा के इत्थे ते काम करवाते होंगे सी। तो मैं उस हवाले से समझता हूँ कि मैं भी प्रेस क्लब के बानियों में से हूँ। और फिर उसके बाद यहाँ पर उस शौक़ के साथ जितने भी फंक्शन पार्टी के किए हैं, मैंने ज़ाती किए हैं, तो ये घर के भी करीब है और एक अपनी इसके साथ वाबस्तगी भी है।
تو سارے جو پروگرام ہیں اکثر میرے جو پروگرام ہیں وہ پریس کلب کے حال میں ہی ہوئے ہیں اور ایک باضابطہ طریقے سے ہوئے ہیں. جو آپ کا سسٹم ہے سسٹم سے گزر کے پریس کلب کے حال میں سب سے زیادہ فنکشن اگر آپ ریکارڈ دیکھیں تو وہ میں نے کیے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو ٹیم بنی ہے یہ اس سلسلے کو آگے بڑھائے گی. ایک بہت بڑا بریک تھرو ہوا ہے اس موجودہ جو آپ کی کابینہ بنی ہے کہ گجرات میں سیاست و صحافت و اس میں گروپنگ ہوتی ہے اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں ختم ہوتی جاتی ہیں. کچھ چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں لیکن زیادہ جب سسٹم ریفائن ہوتا ہے تو وہ چیزیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ راجہ تیمور صاحب کا جنرل سیکرٹری بننا اور جس انداز سے اور جس خوش اسلوبی سے اور جس محبت سے پریس کلب نے اور جس معاملہ فہمی سے پریس کلب کے جو ہمارے ساتھی ہیں ہمارے جو یہاں کے کرتے دھرتے ہیں جس معاملہ فہمی سے انہوں نے اس معاملے کو آگے بڑھایا ہے تو یہ گجرات کی صحافی برادری کے اکٹھا ہونے کی سیڑھی پہ یہ پہلا قدم ہے راجہ تیمور صاحب کا جو ہے اس کابینہ میں شامل ہونا. تو میرا ایمان ہے کہ گجرات کی جو پریس کلب کی کابینہ اور پریس کلب کا جو سسٹم ہے یہ بہت جلد سفر شروع ہو گیا ہے. پورے ورکنگ جرنلسٹ جتنے بھی ہیں یہ انشاءاللہ تعالیٰ سارے ایک پلیٹ فارم پہ ہوں گے. مجھے سارے ایک پلیٹ فارم پہ آتے نظر آ رہے ہیں اور وہ میں نے پہلے کہہ دیا کہ راجہ تیمور صاحب جو ہیں وہ اس پہ بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہوئے ہیں. آپ سب کو جو یہ نئی ڈیولپمنٹ ہے یہ زیادہ مبارکباد کی مستحق ہے. اس کے بعد صحافت اور سیاست اور وہ باتیں تو آپ سارے باشعور لوگ ہیں, سیاسی لوگ بھی بڑے معاملہ فہم اور صحافی بھی, اس پہ بات نہیں کروں گا. میں جیسے راجہ صاحب نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے بارے میں آپ سب لوگ ہی جانتے ہیں, زیادہ لمبی رفاقت ہونے سے پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے چلا ہوا ہوں تو کچھ ایسی باتیں صحافی برادری ہیں اور بہت سی باتیں ایسی ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, جو انتہائی پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, ایکسپیرینس نہ ہونے کی وجہ سے ان کے نالج میں بھی نہیں ہوتی. میں آپ جو صحافی برادری ہے آج کے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پیپلز پارٹی کا کیس بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور آپ کے علم میں یہ باتیں ہونی چاہیے اور ہوں گی. پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی فیڈریشن کی واحد علامت ہے. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی جب سے بنی ہے اس کی ساری سیاست جو ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی وہ تھرڈ ورلڈ بنانے کے اوپر انہوں نے بہت زور دیا اور ان کا یہ نظریہ تھا, ان کی یہ سوچ تھی کہ جتنے دنیا کے اسلامی ممالک ہیں ان کے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں, انہیں ایک پلیٹ فارم پہ یکجا کر کے ہم تھرڈ ورلڈ جو ہے وہ بنائیں, تیسری سپر پاور بن جائیں دنیا میں. امریکہ اور روس کے بعد جب انہوں نے اس کا آغاز کیا تو اس پہ بہت زیادہ کامیابی ہوئی اور ذوالفقار علی بھٹو شہید کے جھنڈے تلے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں پوری دنیا کے اسلامی ممالک کے سربراہان جو ہے وہ اکٹھے ہوئے ہیں. پیپلز پارٹی نے یہ کام کیا. اس کے بعد جو مغرب ہے, مغرب نے ہمیشہ صلیبی جنگیں آپ نے پڑھی ہوں گی, مغرب نے اس بات کو محسوس کیا کہ یہ جو جماعت ہے اس کا جو منشور ہے, اس کا جو کام ہے, اس کا جو عمل ہے, یہ تو پوری اسلامی دنیا جب اکٹھی ہوگی تو ہمارے لیے تو یہ خطرہ بن جائیں گے. اس دن سے لے کے آج تک پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر کروڑوں ڈالر ہر سال لگتے ہیں. دنیا میں 3 جماعتیں ہیں جس کو پینٹاگون امریکہ براہ راست جو مانیٹر کرتا ہے. ایک پاکستان کی پاکستان پیپلز پارٹی ہے, دوسری ہندوستان کی جو ہے وہ کانگریس ہے, اور تیسری جماعت سری لنکا کی ہے. ہمارے اس خطے میں یہ 3 جماعتیں ایسی ہیں جنہیں ہر وقت امریکہ مانیٹر کرتا ہے. اس میں کوئی بات ہے تو وہ مانیٹر کرتے ہیں نا, امریکہ والے کو پاگل تو نہیں ہے.
اور صرف وہ مانیٹر نہیں کرتے, وہ اس کے اوپر کروڑوں ڈالر خرچ کرتے ہیں کہ اس جماعت کو اٹھنے نہ دیا جائے, اس جماعت کی مقبولیت میں جو ہے وہ کمی کی جائے, اور اس جماعت کو اتنا کمزور کر دو کہ پاکستان کے عوام کا اعتماد اٹھ جائے. اور ماضی میں ہمارے ساتھ ایسے ہوا ہے. جو بات اب میں کرنے جا رہا ہوں, موجودہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے میرے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے لیے بھی یہ بات ہے کہ ایک ہی بات رات کو بھی ٹی وی کا پروگرام چل رہا تھا کہ زرداری صاحب آگے نے ان ستیہ ناس ہو جانا, زرداری صاحب بلاول نو اگے آمن دیتے ستیہ ناس ہو گیا. ایک ہی بات, میڈیا کا وہ باہر سے جو فیڈنگ ہو رہی ہے, باہر سے جو پیسے کی فیڈنگ ہو رہی ہے میڈیا پہ, ایک ہی بات اب ہو رہی ہے. تو میں نے رات کو فیس بک پہ بھی لکھا, میں نے کہا زرداری صاحب کے خلاف جتنی اس وقت میڈیا میں باتیں ہو رہی ہیں یا جتنی پاکستان میں رد عمل پایا جاتا ہے, ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف اس سے 1000 گنا زیادہ رد عمل تھا. ذوالفقار علی بھٹو کو آج تو سب کہتے ہیں جی بہت بڑا لیڈر تھا, بڑے کام, آج ہمارے محلہ بھی کہتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں کہ بہت بڑا لیڈر تھا. لیکن جو آج تسلیم کرتے ہیں وہ آج سے 1977 میں امریکن ڈالر کے زور پہ انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف تحریک بھی چلائی تھی, اور زرداری صاحب کے خلاف تو کچھ بھی نہیں ہے. بھٹو کے خلاف تو یہ تھا کہ پیپلز پارٹی کے گھر والوں کے اوپر آ کے نازی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ان کے اوپر کاٹا نشان لگایا جایا کرتے, کراس لگایا جایا کرتے تھے, اور پھر رات کو آ کے پیپلز پارٹی والوں کے گھر جلائے جاتے تھے. ذوالفقار علی بھٹو اتنی مغرب نے اتنا یہاں پہ فنڈنگ کی. آج کہتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو بہت عظیم لیڈر ہے, ہر بندہ کہتا ہے جی ذوالفقار. اب جب ہم کو مثال دیتے ہیں تو کہتے ہیں جی وہ پٹو دیا گلا چھوٹو, پٹو تو بڑا لیڈر سی, زرداری دی گل کرو. بابا زرداری کے خلاف جتنا ریئیکشن ہے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف اس سے ہزاروں گنا زیادہ ریئیکشن تھا. جب انہیں اسیسینیٹ کر دیا گیا اس کے بعد پھر وہ دوسری فلم چل گئی, نہیں جی پٹو بڑا لیڈر تھی. یہ زرداری کے خلاف ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کی اس وقت مورال ڈاؤن ہے. اس کی وجہ کہ میڈیا کا بہت اثر ہوتا ہے, اور خاص کر جب سے الیکٹرانک میڈیا ہے یہ تو فوری اثر کرتا ہے. یہ تو 2 منٹ میں بندے کے اوپر الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ ہر چیز الٹی کر دیتا ہے. تو جب سے الیکٹرانک میڈیا آیا تو پاکستان پیپلز پارٹی کو زیادہ مشکلات آئی ہیں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو مخالف ہیں اور پاکستان کے جو مخالف ہیں ان کے لیے بہت آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں کہ میڈیا ہاؤس خرید لو, $50,000 دے سڑو, سٹوری چلوا لو, بہت آسانی ہو گئی ہے. اور ہم اس کا شکار ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اس کا شکار ہے. ہم نے اس کا توڑ نکالا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی نے. آخری بات کروں گا, اس کا توڑ نکالا ہے. آپ کو یہ بات سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ جب ہم فیڈریشن کی بات کرتے ہیں, بے نظیر چاروں صوبوں کی زنجیر, اس کو راستے سے ہٹا دیا گیا. طالبان نے تو کہہ دیا تھا کہ ہم نے بی بی کو نہیں مارا. پھر دوسرے دن طالبان کے دوسرے گروپ نے قبول کر دیا, انہوں نے قبول کیا ہے ذوالفقار علی بھٹو کو اور شہید بے نظیر بھٹو کو پاکستان مخالف جو طاقتیں ہیں باہر بیٹھی ہوئی ہیں ان کے فیسیلیٹیٹرز نے مارا ہے. یہاں پہ اب لفظ ایک فیسیلیٹیٹر کہا گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ دوسروں کے لیے تو یہ لفظ استعمال کرتی ہے کہ فلاں فیسیلیٹیٹر ہے. ارے بابا اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو کو مارنے میں خود فیسیلیٹیٹر ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہاں ان کے ایجنٹ ہیں یہاں پہ, اور مارا کیوں گیا ہے کہ وہ پاکستان کی فیڈریشن کی بات کرتے ہیں. پاکستان کو توڑنے کا پروگرام جو امریکہ نے 2013 میں دیا تھا وہ پاکستان میں اس میں وہ کامیاب ہو گئے ہیں. جب ملک تقسیم ہوتے ہیں تو اس سے پہلے اس کی سیاسی قوتیں تقسیم کی جاتی ہیں. جب ایسٹ پاکستان علیحدہ ہوا تھا تو وہاں پہ ایک جماعت اکثریت میں آ گئی تھی, جہاں پہ دوسری جماعت آ گئی. عوام کو تقسیم کیا جاتا ہے ملک تقسیم کرنے سے پہلے. 2013 میں کہتے تھے کہ ہم نے پاکستان کو توڑ دینا ہے, نقشے پہ آ گیا, امریکہ کے نقشے پہ آ گیا. پاکستان ٹوٹا نہیں ہے, پاکستان نہیں ٹوٹا, لیکن 2013 میں پاکستان ٹوٹ گیا ہے جب پاکستان کی جوڈیشری نے, جسے ہم RO الیکشن کہتے ہیں, اس دفعہ اس میں ان لوگوں نے کردار ادا کیا. کیوں کردار ادا کیا یہ تاریخ ثابت کرے گی.
उन्होंने एक सूबे में एक पार्टी अक्सरियत ले गई है, पंजाब में दूसरी पार्टी, KPK में तीसरी पार्टी। आप ज़ीरक लोग हैं, मैं आपके सामने अपना केस रखता हूँ। ये सादकाबाद है, सादकाबाद पंजाब और सिंध का बॉर्डर है। सादकाबाद से इधर मुस्लिम लीग नून 70,000 वोट ले रही है, पीपल्स पार्टी 15,000 वोट ले रही है। अब सादकाबाद बॉर्डर के दूसरी तरफ जो हल्का है कौमी असम्बली का, उसमें पीपल्स पार्टी 70 ले रही है, नून 10,000 ले रही है। यार ये कैसी, चलो ये तो हो गया कि 500-700 मील लोगों की सोच तब्दील होगी। सादकाबाद के एक तरफ यहाँ पंजाब है, वहाँ पे पीपल्स पार्टी 0 है, और उसी बाउंड्री लाइन के दूसरी तरफ जो है वो मुस्लिम लीग नून 0 हो गई है। ये वो साजिश थी। और इधर अटक के इस तरफ मुस्लिम लीग नून जो है वो 75,000 वोट ले रही है, और PTI और पीपल्स पार्टी, और अटक के दूसरी तरफ जब आप जाते हैं तो PTI 70,000 वोट ले रही है, वहाँ पे नून बैठ गई है। यार अटक की बाउंड्री लाइन के साथ ही आप देखो, ये वो साजिश, ये साजिश हुई है। पाकिस्तान को 2013 में तकसीम कर दिया गया है। इसकी सियासी कुव्वतों को तकसीम किया, ये साजिश है पाकिस्तान तोड़ने की। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात को समझती है। मैं अपनी बात को ख़त्म करते हुए इस बात को समझती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या किया। उन्होंने कहा कि फेडरेशन तो बहरहाल हमने बरकरार रखनी है, पाकिस्तान खपे के नारे हम लगाते हैं, लेकिन फेडरेशन जब बरकरार रखेंगे, जब बिलावल भुट्टो ने ये बात करनी है कि पाकिस्तान की फेडरेशन के लिए मैं काम कर रहा हूँ, तो वही कुव्वतें, पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें जो पाकिस्तान में लीडर पैदा, उनका ये मिशन है कि यहाँ पे लीडर पैदा ना हो ताकि ये अवाम इकट्ठी ना रहे। लीडर इकट्ठे करते हैं, पीर इकट्ठे करते हैं, मुल्ला इकट्ठे करते हैं। पीरों के पास जब जाते हैं तो ये शाह जी के पास गए हैं, तो अगर कोई मामला हो तो वो पीर एक मरकज़ होता है, वो सेंटर होता है फोर्स का, वो इकट्ठा कर लेता है। इसी तरह जो लीडर होता है वो भी इकट्ठा करने का मुल्कों और कौमों को एक मरकज़ होता है। और मगरब का ये प्रोग्राम है कि पाकिस्तान में मरकज़ जो है वो पैदा ना हो, जो भी मरकज़ होगा उसको हम ख़त्म कर देंगे, और उन्होंने ख़त्म किए हैं। अब हमने क्या किया है कि हम अपने ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा होता है उसका जवाब कम देते हैं, ताकि मगरब ये खुश रहे कि पीपल्स पार्टी ने फिर फेडरेशन का काम शुरू कर दिया, तो उनको ये पता ना चले कि अब हम चोरी काम कर रहे हैं। ये कैसा मुल्क है यार, और जिसमें पाकिस्तान के लिए आपने काम करना, अपने छुप के काम करना है, और पाकिस्तान के खिलाफ आपने काम करना है तो आपको खुली आज़ादी है। अल्ताफ हुसैन जो बकवासात कर रहे हैं, उसके बाद दूसरी जमात उसकी बनवा दी। बंदे वही हैं, मिशन वही है, मकसद वही है। अब MKM पाकिस्तान के नाम से जमात बना दी, उनका मकसद वही है। अभी भी जो उन्होंने प्रोग्राम किया, उन्होंने अल्ताफ हुसैन का वहाँ पे तराना चलाया है। यार ये कैसा मुल्क है जो इस मुल्क को गालियाँ देते हैं, जो उस मुल्क के खिलाफ काम करते हैं, नंगे होके, चड्डी भी नहीं पहनते, कपड़े सारे उतार देते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ बकवासात करते हैं, उन्हें जलसे करने की इजाज़त है। और जो पाकिस्तान के लिए काम करना चाहते हैं, पाकिस्तान को इकट्ठा करना चाहते हैं, वो छुप के काम कर रहे हैं। साफ़ी बरादरी इस पर गौर करे, आप कभी सोचे, हमने भी छुप के काम किया है, हमने छुप के काम किया है। पीपल्स पार्टी का बात को ख़त्म करते हुए समझाने के लिए सारी छुप के काम किया है इस मुल्क में। अब पीपल्स पार्टी को इसलिए छुप के काम करना पड़ता है कि जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को और पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों को ये पता चल जाए कि पीपल्स पार्टी वाले फिर पाकिस्तान को जोड़ना शुरू कर दिया, वो बिलावल भुट्टो को ना मरवा दें। अब हमने छुप के काम शुरू कर दिया। यौम तसीस हुआ पीपल्स पार्टी का, आप सब लोगों ने देखा, माजी करीब की बात है, कल की बात है, 15-20 दिन पहले की। हम जब यहाँ से गढ़ी खुदाबख्श जाते हैं, एक बस लेके जाते हैं गुजरात से, और उसका 2.25 लाख रुपया किराया होता है, और सारे खर्चे जाल के हमें वो 2.5 लाख में पड़ती है। 50 बंदे हम जाते हैं हर साल। पीपल्स पार्टी ने ये किया है कि 7 दिन रखे हैं, एक फेडरेशन का दिन था, बाकी सूबों का। लाहौर में मरकज रखा, बलोचिस्तान से बसें बार की आई, एक बस का किराया जो है वो 2.5-3 लाख रुपए है। 100-150 बस बलोचिस्तान से बलोचियों की बार की आई है लाहौर में। एक दिन हमने लाहौर में बलोचिस्तान का प्रोग्राम किया, दूसरे दिन हमने लाहौर में सिंध को बुला लिया, वहां से भी 250-300 बसें आई हैं। तीसरे दिन हमने लाहौर में KPK को बुला लिया, लाहौर में बुलाया उन लोगों, वहां की आवाम को लाहौर में बुलाया, और उसके ऊपर भी करोड़ों रुपए खर्च हुए। बसों का किराया का आप अंदाजा लगाएं। फिर हमने गिलगित बल्तिस्तान, 2 दिन लगते हैं गिलगित से आने, हमने वहां से 200 बसें आई,
اور کشمیر سے ایک پروگرام وہ کیا، اور پروگرام کر کے اس نظریے کو، اس فلسفے کو فیڈریشن کا، کہ جس میں ہم یہ پنجابی میں بات کرنے کہ ساکھ ملدیاں گلدیاں دے ہوندے نے، تو ہم نے چاروں صوبوں کے عوام کو لاہور میں اکٹھا کیا ایک دن، اور اکٹھا کر کے تو انہیں بتایا کہ یار یہ پنجابی تمہارے رشتہ دار ہیں، لاہور تمہارا مرکز ہے، یہ پیپلز پارٹی نے ثابت کیا ہے۔ اور آپ کرایوں کا اندازہ لگا لیں، کسی کو نہیں پتا، 70-80 کروڑ روپیہ لگے بسوں کے کرایوں کے اوپر، پاکستان کے سارے صوبوں سے بندے لاہور لانے کے، انہیں رکھنے کے لیے پیپلز پارٹی نے 70-80 کروڑ روپیہ خرچ کیا ہے، تاکہ سارے پاکستان کے لوگوں کو پتہ چلے یار یہ پنجاب والے تمہارے بھائی ہیں، لاہور ہمارا مرکز ہے، قرارداد پاکستان لاہور میں ہوئی ہے، مینار پاکستان لاہور میں ہے، پاکستان کی فیڈریشن جو ہے یہ لاہور میں ہے، پنجاب میں ہے۔ اب اس کی ہم نے تشہیر نہیں کی، تشہیر اس لیے نہیں کی کہ یہ اب کام ہم نے چھپ کے کیا ہے کہ یار اب چھپ کے ہی پاکستان کو بچا لو۔ کسی پیپلز پارٹی کے کسی بندے نے یہ بات نہیں کی، یہ ہمارا فلسفہ ہے، کام بھی کیا ہے، فیڈریشن کے لیے کام کیا ہے، سارا ملک اکٹھا کیا ہے، لیکن بتایا نہیں ہے۔ تو دوستوں اور ساتھیوں، ہم لوگ جو پیپلز پارٹی کے یہ جیالے اور متوالے ہیں، ہماری تو گاڑیاں بھی ٹوٹی ہوئی ہیں، پھر بھی پیپلز پارٹی میں نون اور کاف والے لینڈ کروزر لے کے، کل کے جو ہمارے ہاتھوں میں سائیکلوں کو پنچر لگاتے تھے وہ لینڈ کروزر پہ پھرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کی سمجھ ہے پیپلز پارٹی والوں کو کہ دوسری جماعتوں میں فائدے ملتے ہیں، ہم پیپلز پارٹی اس لیے نہیں چھوڑتے، پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستگی اس لیے ہے کہ یار یہ فیڈریشن کی جماعت ہے، یہ پاکستان بچانے والی جماعت ہے، اس لیے ہم اس کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں۔ ہمیں پیپلز پارٹی کے اندر جو وڈیرے ہیں ان سے شکوے بھی ہوتے ہیں، ہماری تذلیل بھی ہوتی ہے پیپلز پارٹی میں، جو وڈیروں کے گروپ ہے، اس کے باوجود ہم پیپلز پارٹی نہیں چھوڑتے، اس لیے کہ پیپلز پارٹی پاکستان کو بچانے والی جماعت ہے، یہ فیڈریشن کی گارنٹی ہے۔ میں نے اگلے دن بھی کہا کہ یہ فیڈریشن کا گارنٹی کارڈ ہے پاکستان پیپلز پارٹی۔ آپ دوستوں اور ساتھیوں سے ہم یہ وعدہ کرتے ہیں، اس لیے کہ آپ اس ملک کا ایک صافت پلر ہیں، آپ غیر معمولی لوگ ہیں، آپ معمولی لوگ نہیں ہیں۔ جو قلم کار ہوتا ہے وہ بہت اساس ہوتا ہے، قلم کار لیفٹ کا بندہ ہوتا ہے، قلم کار وطن دوست ہوتا ہے، جو بندہ وطن دوست نہیں ہوتا وہ لکھ ہی نہیں سکتا۔ آپ کے صحافیوں میں سے بہت سے مجھے کہتے ہیں وہ فلاں جی 4 جماعتیں پڑھے ہیں، میں کہا یار اس کی تحریر دیکھو، آپس میں یہ جب محارفت ہوتی ہے نا تو ہوتی ہے جی فلاں کی جماعتیں کم ہیں، فلاں جو اس نے، میں نے کہا یار اس کی تحریر دیکھو، اس کی تحریر میں بے شک وہ 6 جماعتیں پڑھا ہے، اس کی تحریر میں اتنی پختگی ہے، اور پختگی تحریر میں اس کی ہوتی ہے جو وطن دوست ہوتا ہے۔ صحافی بنتا ہی وہ ہے جو وطن دوست ہوتا ہے۔ اب وطن دوست لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم وطن کے لیے قربانیاں دینے والے بیٹھے، یہ ہماری اور آپ کی جو نسبت ہے وہ یہ ہے، صحافی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی نسبت یہ ہے۔ اور اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہم نے جو مشن ہے پیپلز پارٹی کا منشور ہے، اس کے اوپر آپ سے وعدہ کرتے ہیں، آپ کی پنچایت میں آپ کے نئی کابینہ بننے کے اوپر اس بات آپ کو گارنٹی کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب تک رہی اس ملک کی بہتری کرتی رہے گی، پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کے خلاف کوئی کام نہیں کرے گی۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ نے میری اتنی لمبی تقریر سنی، اور میں کیونکہ راجہ صاحب نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کا عبور رکھتے ہیں، تو میں نے کہا 1-2 باتیں جو نقطے کی باتیں ہیں وہ میں آپ کے گوش گزار کروں۔ آپ یہ سمجھیں میں نے جھوٹ بولا ہے، میں نے غلط باتیں کی ہیں، جیسے سیاسی کرتے ہیں۔ سیاسیوں کا کیا حال ہے، سائیکل دے نشان دے بولنا پہ وہی تعریف شروع کر دی، سائیکل جی دے تیل نہیں پہنتا۔ اچھا اب سائیکل والوں کا بندہ جو ہے وہ خرید لیا دوسروں نے، انہیں آخیا سائیکل ہو، کیڑا زمانہ ہے، وہی بندہ وہی ہے، دوسروں نے پیسے دے اب دوسرے سٹیج پہ سائیکل، بابے آدم دا زمانہ، ہوں دنیا چاند تک پہنچ گئی، سائیکل لے کے پہ پھرتے ہیں۔ سیاسی لوگ تو ہر جگہ ہر قسم کی تقریر کر لیتے ہیں، سائیکل کے خلاف بھی کر لیتے ہیں، لیکن میں جو بات سمجھے میں نے جھوٹ بولا ہے، میں نے آپ کو غلط باتیں بتائی ہیں، یہ آپ کے لیے سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ میری باتوں کے اوپر آپ تجزیہ کریں، اور تجزیہ کرنے کے بعد پھر آپ بولیں کہ اس نے سچ بولا یا جھوٹ بولا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ جی عبدالرزاق سلیمی صاحب، بڑی ہارٹ ٹچنگ قسم کی گفتگو کی انہوں نے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مصطفیٰ گرائے یا عامر صاحب کو بخوبی اندازہ تھا کہ اگلے مقرر عبدالرزاق صاحب ہیں،
تو انہیں اختصار سے کام لیا تاکہ یہ سینئر رہنما ہے یہ زیادہ سے زیادہ وقت لیں اور گفتگو کریں نظریات پہ، پاکستان کی اساس پہ، ایسے موضوعات پہ جن پہ بات کرنے میں ہم لوگ عمومی طور پہ شاید محفل میں اس طرح سے نہیں اس پہ گفتگو کر پاتے۔ بہرحال کچھ سوال انہیں چھوڑے ہیں، بینگ اے جرنلسٹ اور میری کمیونٹی یہ سب کے لیے سوالات ہیں، ان کے جوابات ڈھونڈنا ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ سب سے جو امپورٹنٹ بات انہوں نے کی کہ ہم پاکستان کے لیے پاکستان میں چھپ کے کام کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے اگر اس سے زیادہ کوئی ہارٹ ٹچنگ بات ہو نہیں سکتی۔ اگر اس کی انویسٹیگیشن کی جائے کس سطح پر اور کس طرح سے یہ معاملات انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ درپیش ہیں پاکستان کو، تو یہ سب کے لیے ایک بڑا بھیانک سے حقائق ہوں گے۔ بلا تاخیر محفل اپنے اختتام کی طرف جا رہی ہے۔ میں اب جس شخص کو دعوت خطاب دیتا ہوں وہ چاہے اقتدار ہو یا اپوزیشن ہو، انہوں نے پارٹی کے لیے ہر وقت ہر لمحہ اول دستے کا کام کیا اور پارٹی کو اس طرح سے چینلائز کیا کہ جب 2013 میں جن حضرات نے ایم این اے کا الیکشن لڑا ان میں سے سب سے کم ٹائم 3 سال میں شاید پاکستان پیپل پارٹی کے ایم این اے صاحب نے دیا، اور ان کی کمی کو پورا کرنے کی انہوں نے پوری کوشش کی، پارٹی کو متحرک کرنے کی کوشش کی۔ تو یہ میں آج ان سے 1-2 سوالات بھی مزید رکھ کر یہ چاہتا ہوں کہ ان کے بھی جوابات دیں کہ ایک تو مقامی سطح پر پاکستان پیپل پارٹی کی تنظیم سازی کے حوالے سے کیا شیڈول ہے، کب تک یہ اناؤنسمنٹ ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی گفتگو میں اس بات کا بھی احاطہ کریں کہ اگلی باری زرداری یا بلاول بھٹو زرداری۔ شکریہ جناب۔ رضوان دلدار صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سب سے پہلے تو میں نئی کابینہ جناب صدر وقار گیلانی صاحب، جنرل سیکرٹری رشاد تیمور صاحب، احسان چینا صاحب اور پوری کیبنٹ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں توقع کرتا ہوں کہ جس طرح پریس کلب کی روایت چلتی آ رہی ہے یہ کابینہ بھی اس روایت کو برقرار رکھتے ہوئے پریس کلب کے لیے اچھے کام کریں گے اور گجرات کی صحافت کو بہتر انداز میں لے کے چلیں گے۔ پارٹی کے حوالے سے سلیمی صاحب نے بڑی تفصیل میں گفتگو کی ہے، ٹائم چونکہ آپ لوگوں کا بھی کافی شارٹ ہے، تو میں صرف اتنا ہی جو تیمور صاحب نے بات کی کہ اگلا الیکشن، میں سمجھتا ہوں اس میں اب کوئی شک نہیں ہے کہ جو سلیمی صاحب نے آگے بات کی کہ جب کو چیئرمین ہمارے آصف علی زرداری صاحب تھے، بلاول صاحب نہیں تھے، تو میڈیا ہم سے یہ سوال کرتا تھا جی چیئرمین کدھر ہیں، کو چیئرمین ہی نظر آتے ہیں۔ اب جب چیئرمین آ گئے ہیں، زرداری صاحب نہیں ہیں، تو میڈیا کہتا ہے زرداری صاحب کدھر ہیں۔ میں سمجھتا ہوں میڈیا کو یہ دیکھنا چاہیے کہ پارٹی کس طرف جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے کہ جو جمہوریت کے لیے جس کی قربانیاں بھٹو صاحب سے لے کر بی بی صاحبہ کو دیکھ لیں اور جتنے جالے گئے ہیں، آج گڑی خدا بخش اس کی گواہی دیتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے کبھی بھی سمجھوتا نہیں کیا کہ 10 سال کا ایگریمنٹ کیا اور ملک چھوڑ کے چلے جائیں اور بعد میں آ کے کہ جی ہم نے تو ایگریمنٹ ہی نہیں تھا کیا۔ پیپلز پارٹی کے لیڈروں نے، بی بی صاحبہ نے جان کا نذرانہ دے دیا، بھٹو صاحب ادھر شہید ہو گئے لیکن انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، انہوں نے ملک نہیں چھوڑا۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی وضاحت پارٹی کے لیے، ملک کے لیے جو پارٹی کی وفا ہے اس پہ کسی کو کرنی نہیں چاہیے۔ تو پیپلز پارٹی جمہوریت کے لیے قربانی ہے، تو آپ کے سامنے ہے بقایا جو سوال ہے راجہ طارق صاحب کا، تیمور صاحب کا۔ میں سمجھتا ہوں بلاول صاحب اب میدان میں آ گئے ہیں، انہوں نے پچھلا 1 سال کچھ میڈیا کو نظر نہیں آیا لیکن انہوں نے بیٹھ کے ہر ڈسٹرکٹ کو 2-3 گھنٹے سنا ہے، اسلام آباد میٹنگز کی ہیں، اس کے بعد یہ تنظیم سازی والا مرحلہ آگے بڑھا ہے، اور یہ تنظیم سازی جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ 2 دن تک بلاول صاحب اسلام آباد بیٹھنے لگے ہیں، اور یہ کام تقریباً 80% انہوں نے کمپلیٹ کر لیا ہوا ہے۔ بس وہ اب ڈسٹرکٹ کے انٹرویوز رہتے ہیں اور وہ سٹیپ بائی سٹیپ کلیئر ہوں گے، اور بلاول صاحب کی قیادت میں ہی ہم متحد ہیں، اور انشاءاللہ ان کی قیادت میں ہی 2018 کا الیکشن پیپلز پارٹی لڑے گی۔ اور آصف زرداری صاحب پارٹی کا ایک حصہ ہے، ان کو ہم یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ زرداری صاحب کے بغیر، زرداری صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ مل کے ہم الیکشن لڑیں گے۔ اب بات ہوگی لوکل سیاست کی، تو میں سمجھتا ہوں آج کل چونکہ بلدیاتی الیکشن ختم ہوئے ہیں، تو لوکل ہمارے جو موجودہ میئر بنے ہیں، میں نے دیکھا انہوں نے علم برداری میں بھی بڑے قسمیں قرآن اٹھائیں۔ میں سمجھتا ہوں قسمیں قرآن اٹھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، کام آپ کا بولتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں حاجی صاحب کو چاہیے، 8 سال سے تو آگے گجرات میں اقتدار میں ہیں، وہ ابھی بھی انہوں نے گلیوں نالیوں کی بات کرنی ہے تو پھر تو ان کو اقتدار میں رہنا ہی نہیں چاہیے۔ 8 سال لگا کے بھی آپ ابھی گلیوں نالیوں کی بات کرتے ہیں کہ میں گلیاں نالیاں صاف کرواؤں گا، میں یہ کروں گا وہ کروں گا۔ 8 سال آپ اقتدار میں ہیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے پہلے آپ کے پاس اقتدار نہیں ہے؟ میئر بن جانے سے اقتدار آپ کا کوئی ڈبل تو نہیں ہو گیا؟
पहले भी आप इधर ही थे, गुजरात को सारा आप ही देख रहे हैं। तो मैं समझता हूँ नून की जो परफॉर्मेंस आप देखें तो सेहत की तरफ इनकी कोई तवज्जो नहीं है। एनर्जी क्राइसिस आप देख लें कि सर्दियाँ शुरू हुई हैं, लोड शेडिंग का हालात आपके सामने है, गैस आपको सुबह और शाम मिलती नहीं है, सिर्फ दावे हैं। और हम समझते हैं कि हम तो सिर्फ नून की सपोर्ट नहीं करते, जो मीडिया ये तासर देता है कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा नून की सपोर्ट की है, मुकमका किया, मुकमका हमने कोई नहीं किया। हम समझते हैं कि जमहूरियत के लिए जितनी कुर्बानियाँ हमारी हैं वो ना किसी की है, और ना किसी में इतनी कोई है बलबूते पे को बोल सकता है कि हम देंगे। जब कुछ हो रहा है तो इन सब ने बोरी बिस्तर लेना है और सऊदी अरब भाग जाना है। रहना हमने पीपल्स पार्टी ने इधर रहना है, जियालो ने जेलों में जाना है, जियालो ने मारे खानी है और जियालो ने ही इधर रहना है। तो मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी सिर्फ और सिर्फ ये चाहती है कि हम नवाज शरीफ की जो सपोर्ट करते हैं, आपको नजर आती है कि सपोर्ट हम नवाज शरीफ की सपोर्ट नहीं करते, हम सिर्फ जमहूरियत की सपोर्ट करते हैं। हम कहते हैं आइन के अंदर रह के अभी भी जो बिलावल साहब के 4 मुतालबात हैं, अगर उस पर अमल दरामद ना हुआ तो जैसे हमारे चेयरमैन ने कहा है, इंशाल्लाह ताला हम सड़कों पे आएंगे, हम बाहर निकलेंगे और इंशाल्लाह फिर अपोजिशन भी करके बताएंगे। बकाया पार्टी के ऊपर अप डाउन चलता रहता है, पार्टी इस वक्त क्राइसिस में ज़रूर थी, लेकिन जब से बिलावल साहब आए हैं पार्टी काफ़ी बेहतर हुई है। और इंशाल्लाह ताला हम 2018 के इलेक्शन की तैयारी में हैं। बकाया एक सवाल तैमूर भाई ने और भी किया था कि जी MNA के हवाले से कि 3 साल, मैं समझता हूँ कि चोई साहब का 5 साल जो दौर था, अगर हम उसमें देखें कामों के देखें तो कामों के हिसाब से तो वोट उनको फिर इतने मिलने चाहिए थे कि वो जीत जाते। लेकिन आजकल के दौर में आप देख लें कि गैस का मीटर लगवाना कितना मुश्किल हो गया है। हमारे दौर में हमें पता है कि हमारे जितने लोग बैठे हुए हैं या जितने हमारे जो यूनियन कौंसिल में उम्मीदवार थे, जियाले थे, मेरे ख्याल से मीटरों के मीटर उन्होंने लगवाए हैं, बिजली की लाइनें डली हैं, रोडें बनी हैं। लेकिन सिर्फ चूँकि 2013 का इलेक्शन पीपल्स पार्टी को किल करने के लिए था, इसीलिए जो सलीमी साहब ने भी बात की कि बॉर्डर की एक तरफ हमें 15,000 वोट मिल रहा है और दूसरी तरफ हमें 70 मिल रहा है, तो वो चीज़ें ये सारी शो करती हैं कि पीपल्स पार्टी को किल करने की कोशिश की गई। लेकिन इंशाल्लाह ताला पीपल्स पार्टी वफाक की जमात है और वफाक की जमात की तर्जमानी पीपल्स पार्टी के अलावा अगर पीपल्स पार्टी को मैं फिर ये बता देना चाहता हूँ किल करने की कोशिश की गई तो फिर पाकिस्तान बचेगा नहीं। फिर ये पाकिस्तान जो दूसरी कुफ्ते चाहती हैं, पाकिस्तान के हिस्से करने चाहती हैं, तो वो इसमें कामयाब हो जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी के ऊपर जो हालात अभी बिलावल साहब की ग्रिप जिसमें हम चाह रहे हैं, तो मेरे ख्याल से पार्टी डे बाई डे बेहतर होगी और हो रही है। आज चूँकि आप लोगों का एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है तो उस हवाले से मैं चैम्बर के हवाले से, चूँकि मैं रिसेंटली फ्रेंड्स ग्रुप का प्रेसिडेंट भी बना हूँ, तो मैं इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए उस हवाले से भी 1-2 बात कहना चाहूँगा कि देखिए चैम्बर में हम पिछले 2 साल से ग्रुप हमने डेवलप किया है। अल्लाह का फजल है कि ग्रुप ने हम इक़्तिदार की जंग नहीं लड़े, हम तो उधर जो कब्ज़ा ग्रुप बैठा हुआ है, जो आप फ्रेंड्स ग्रुप की कामयाबी पहले साल ही देख लें। जब फ्रेंड्स ग्रुप आया तो शहीन जो था वो फाउंडर को कहता था ये गैस शोर है, कब्ज़ा माफिया हैं, फलां, फाउंडर को अंदर नहीं थे आने देते। पहले साल ही वो जो है ज़ालिम और मजलूम इकट्ठे हो गए और उन्होंने मिल के हमने उन दोनों का मुकाबला किया और गुजरात की आवाम ने हमें वोट दिया, इज़्ज़त दी। हमने इंशाल्लाह दूसरे साल भी इलेक्शन लड़ा। मैं समझता हूँ कि इलेक्शन के अंदर आप लोग बेहतर, चूँकि आप एक अखबार को हमारी नुमाइंदे हैं, तजिया नगार हैं, आपकी हर चीज़ पर नज़र होती है, तो आप खुद इसमें इंसाफ कर सकते हैं कि जब इलेक्शन कमीशन जो बनाते हैं, जो कि गुजरात के मेयर कहते हैं जी इलेक्शन कमीशन बिल्कुल क्लियर साफ और शफाफ है, जब इलेक्शन कमीशन में अपोजिशन का एक बंदा, एक नुमाइंदा भी नहीं होगा तो वो इलेक्शन कमीशन क्या होगा, जिसमें बैठ के आप खुद छांटी करेंगे कि ये 10 वोट हमारे हैं, इनको वोटिंग का राइट दे दिया जाए, ये 5 वोट हमारे नहीं हैं, इनको काट दें, तो उधर हम क्या चेक कर सकते हैं। मैं दावे के साथ कहता हूँ अगर इस साल जो 2017 का इलेक्शन चैम्बर का होना है, ये इलेक्शन कमीशन सही बना दे, इसका इलेक्शन आके इस्लामाबाद से बैठ जाए, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि फ्रेंड्स ग्रुप कितनी सीटें लेता है और शहीन और फाउंडर कितनी सीटें लेते हैं। इंशाल्लाह ताला हम गुजरात की आवाम ने जिस इत्मीनान का इज़हार हम पे फ्रेंड्स ग्रुप पे किया हुआ है, हम उसको बरकरार रखते हुए इस साल भी इलेक्शन की तैयारी में अभी से शुरू हो गए हैं और भरपूर अंदाज से जो हमारी कमियाँ कोताहियाँ थी उसमें हमारी नज़र है, हम उसमें बेहतर से बेहतर काम करेंगे और इंशाल्लाह ताला 2017 का इलेक्शन में फ्रेंड्स ग्रुप भी इंशाल्लाह ताला नुमायाँ सीटें लेंगे। एंड में मैं फिर आप सब नई टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोगों ने हमें इधर बुलाया भी, हम लोगों को टाइम दिया और मैं उम्मीद करता हूँ कि वकार गलानी साहब और राजा तैमूर साहब, एहसान चीना साहब पूरी टीम मिल के क्लब में अच्छा काम करेंगे
اور میں اپنی طرف سے کلب کو ایک چھوٹا سا نذرانہ 25,000 روپے کا چیک میں پیش کرتا ہوں صدر صاحب. اس لیے آج شام صاحب نہیں کرنا اسی دے کے ادروائز لانا کر بھائی جگہ اعلان کر کے بنا پاتے ابھی 2018 کا انتظار نہیں کرنا الیکشن اور انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے. اور میں جناب پھر اینڈ سے ایک صدر صاحب تو سیکٹری صاحب میرے نو دعوت ہے کہ پوری کیبنٹ تھوڑی جیڑی ہے بلکہ پریس کلب کے جننے بھی بندے نے تسی مجھے ٹائم تے ڈیٹ دس دیو سب کا میں کھانا کرنا چاہنا وا تے تسی جس دن مجھے ٹائم دسنا اس دن میں حاضر ہاں. پورے پریس کلب کی جنی تھوڑی ٹیم ہے مجھے صدر صاحب دس دیں تو جناب میں تھوڑے سب کا بھائیوں کا کھانا ہی کرنا چاہتا. بہت شکریہ چودھری رضوان دلدار صاحب, بڑے اچھے انداز سے تمام جو گفتگو یہاں پہ ہوئی اس کو سمیٹا اور جو سوالات کچھ جرنلسٹوں کے ذہن میں تھے ان کے جوابات دیے. سیشن کے ختم ہونے کے بعد اگر مزید کوئی جرنلسٹ سوال کرنا چاہتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم بیٹھے ہیں غیر رسمی طور پہ کچھ چھوٹا سا سیشن رکھ سکتے ہیں. اور بلا تاخیر اب میں کنکلوڈ کرنے کے لیے سیشن کو دعوت دیتا ہوں صدر گجرات پریس کلب وقار گیلانی صاحب کو. وہ آئیں اور مہمانوں کا شکریہ ادا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے جو ہمارے مہمان گرامی ہیں جو آج گجرات پریس کلب میں مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں اور ظاہر یکجہتی کے لیے آئے ہیں گجرات کی جرنلسٹ کمیونٹی کے ساتھ, سید ممتاشا صاحب, باجی فتح, رضوان دلدار صاحب, عبدالرزاق سلیمی صاحب, امن ٹو صاحب, فریا صاحب, بٹ صاحب آئے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ, اور آفت شام صاحب بھی موجود ہیں, ٹریول ایجنٹ ایسوسیشن کے بھی پریزیڈنٹ ہیں. ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ آپ اتنے سینئر لوگ ہمارے لیے آئے ہو, ہم کو انتخاب کیا آپ نے. میں سب سے پہلے تو آپ سب کا ہی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور دوسرا ہماری جو کمیونٹی ہے گجرات کی جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے, میں ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے گروپ کی طرف سے اپنے جو کلب کے عہدیدار ہیں جو ممبرز ہیں ان کی طرف سے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ بھرپور کوشش کریں گے کہ گجرات کے جتنے بھی سیاسی گھرانے ہیں, جتنی مذہبی یا سیاسی تنظیمیں ہیں, جیسے جو لیگل ہے یا جو بھی ایسی چیزیں ہیں جو تنظیمیں ہیں پرائیویٹ, ہم کوشش کریں گے سب ایک ساتھ اکٹھے ہوں اور گجرات کی ترقی کے لیے سب مل کر کام کریں. ایسے جیسے ہم اپنے جرنلسٹ کمیونٹی کے لیے ایسے ہی کام کرنا چاہتے ہیں جیسے آپ دیکھ رہے ہوں گے جیم خان ہے یا لیڈیز کلب ہے, جیسے ادھر سسٹم بنا ہے. میری سب سے بڑی خواہش ہے رائے صاحب کی اور میری کہ ہم گجرات پریس کلب کو ایسے ہی آرگنائز کریں جیسے لیڈیز کلب ہے اور دوسرا وہ جیم خان ہے, تاکہ تمام جرنلسٹ کمیونٹی کے جو لوگ ہیں ان کو اس کے حوالے سے وہ سہولیات ملیں, وہ ادھر آئیں, ایکٹیویٹیز ہوں, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ گجرات کی جرنلسٹ کمیونٹی جو ہے ویل ایجوکیٹڈ ہے اور پڑھی لکھی ہے اور اپنے مسائل کو حل کرنا اور اپنے مسائل کو ڈسکس کرنا سب جانتی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں صحافی برادری کی مضبوطی کے لیے ہم اپنا کردار اس سال ادا کریں گے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ رضاق سلیمی صاحب جو ہمارے بہت سینئر ہمارے دوست بھی ہیں اور گجرات کے سینئر وہ سیاستدان ہیں, ورکنگ ورکر ہیں پورے. ہم ابھی تو انہوں نے جو سچ بولا وہ آپ حساب لگا لیں, انہوں نے 50% سچ بولا ہے. اگر ان کو موقع مل جاتا تو وہ 100% بول دیتے ہیں آپ, تو وہ ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ اس کو ہم نے چھاپنا کدھر ہے, اس کو پرنٹ کدھر کرنا ہے. لیکن ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اتنا ہی ٹھیک کیا ہے, اس سے آگے نہیں گئے. بہرحال پھر بھی میں اپنے جتنے دوست ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو ہمارے مہمان ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ گجرات پریس کلب کی طرف سے, گجرات کی صحافی کمیونٹی کی طرف سے, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, جتنے بھی روزنامے گزارے چلے ہیں ان کی تمام کی طرف سے میں اس سال کے لیے منتخب ہوں. میں تمام دوستوں کو ساتھ لے کے چلوں گا اور کوشش کریں گے کہ گجرات کی تمام جتنی بھی کمیونٹی ہے اس کو ساتھ لے کے چلیں گے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ ان شاء اللہ اس دفعہ ضرور کام کریں گے. ایک بات کرنا چاہ رہا تھا, یہ جو ہمارا جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں, ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں گجرات پریس کلب کے حوالے سے, جتنی بھی جو یہ تقریب جاری ہے اس کی ہم نے ویڈیو ریکارڈ کی ہے
हम इसको यूट्यूब पे डाल रहे हैं, तकरीबन आधे घंटे के बाद ये यूट्यूब पे अवेलेबल होगी, फुल कवरेज में कोई सेंसर नहीं होगा, जो है वही चलेगा। आप लोग भी उसका मैं लिंक सबको भेज देता हूँ। यूट्यूब पे अगर जाएँ तो गुजरात प्रेस क्लब लिखें तो उसके नीचे वो आगे की मुख्तलिफ डिटेल्स जो हमारी सरगर्मियाँ जो ये आज वाली होगी, ये भी आपके नाम से हम ऐड कर देंगे। अपने दोस्तों या दूसरे जो अहबाब हैं वो देखना चाहें तो उस पर वो देख सकते हैं, ताकि ये एक नई डेवलपमेंट है जो गुजरते गुजरात के काफ़ी जदीद दौर में दाखिल हो और सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म भी इस्तेमाल शान साहब ने भी लाइव का